الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صدق الله مولانا العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا حبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين علماء کرام سادات عزام اور میرے پیارے دوستو بزرگ اور بھائیو یہ بابرکت محفل جو ذکر اہل بیت کے عنوان سے منائی جا رہی ہے اللہ کے بے پایاں احسان ہے کہ جس نے ہمیں اپنے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت سے محبت نصیب فرمائی اور ان کا ذکر خیر بیان کرنے اور سننے کی سعادت نصیب فرمائی ذکر اہل بیت ہمارے روحوں کی خوراک ہے جس طرح کسی پیاسے کو ٹھنڈے پانی کی پیاس اور ضرورت ہوتی ہے جس طرح بھوکے کو روٹی کی ضرورت ہوتی ہے اس طرح سنی کو ذکر اہل بیت کی ضرورت ہوتی ہے اور جس طرح پیاسے کو بار بار پانی پینے کی ضرورت پڑتی ہے یہ نہیں کہ ایک دن پی لیا کل نہیں پینا کل پی لیا پرسوں نہیں پینا نہیں جب تک زندگی ہے تب تک پانی کی ضرورت پڑتی رہتی ہے اسی طرح ذکر اہل بیت کی بھی ضرورت ہے یہ ہمارا ایمان ہے ہمارا دین اور دھرم ہم جب تک ذکر اہل بیت نہیں کرتے تب تک ہمارا دن نہیں گزرتا تب تک ہماری رات نہیں گزرتی جب تک ہم ذکر اہل بیت نہیں کرتے تب تک ہماری کوئی نماز ہی مکمل نہیں بھئی اللہ تعالیٰ نے جس کو زبان دی ہے وہ ذرا بولے جو زبان یہاں لائے ہو وہ بولے ذرا جو اپنی زبان منہ میں رکھتے ہیں وہ ذرا ذوق سے بولیں سبحان اللہ ماشاءاللہ اللہ سب کو مدینہ دکھائے اعزائے گرامی ہم جب تک ذکر اہل بیت نہیں کرتے تب تک ہماری نماز بھی مکمل نہیں ہوتی وہ کس طرح کہ جب بندہ نماز پڑھتا ہے اللہ اکبر کہہ کر وہ ثنا پڑھے
اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھے، فاتحہ پڑھے، تلاوت کرے، قیام کرے، رکوع کرے، سجود کرے، تشہد بیٹھے، سب کچھ کر لے، لیکن نماز تب تک مکمل نہیں ہوگی جب تک وہ اتحیات کے بعد یہ نہ کہے اللہم صلی علی محمد و بولو بولو اللہم صلی علی محمد والا آل محمد، یہی تو ذکر آل محمد ہے، یہی تو ذکر اہل بیت ہے کہ جب تک نماز میں اہل بیت پر درود نہ پڑھا جائے تب تک نماز مکمل ہی نہیں ہوتی. سبحان اللہ. سنن دار قطنی کے اندر حدیث ہے، یہ حدیث کی کتاب ہے سنن دار قطنی، اس میں روایت آتی ہے میرے آقا مدنی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تب تک تمہاری نماز مقبول نہیں ہوتی، شرف قبولیت نہیں حاصل کر پاتی جب تک تم اپنی نمازوں کے اندر میرے اہل بیت پر درود نہیں پڑھو گے. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا محبت سے مل کر پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سبحان اللہ. دیکھیں نا ذکر اہل بیت کی اہمیت کیا ہے، اس کا مقام کیا ہے کہ جب بندہ نماز پڑھتا ہے اس وقت نماز شروع نہیں کرتا جب تک دنیا سے ہاتھ نہ اٹھا لے. جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو پہلے تکبیر تحریمہ پڑھتے ہیں، وہ تکبیر تحریمہ کیا ہے، ہاتھ اٹھاتے ہیں کانوں تک، کہتے ہیں اللہ اکبر. جی جس طرح دو آپس میں لڑائی آمنے سامنے کرتے ہیں تو ایک کہتا ہے میں نے ہاتھ اٹھا لیے، یعنی میں نے ساری باتیں چھوڑ دی، میں نے سب چیز سے لڑائی جھگڑے سے میں نے ہاتھ اٹھا لیا. بھئی کہتے ہیں ہینڈز اپ، ہاتھ اوپر کرو، اس کا مطلب یہ ہے کہ میں نے ہر معاملے سے ہاتھ اٹھا لیا. اب یہاں لڑائی تو نہیں ہے لیکن جب نماز میں بندہ کھڑا ہوتا ہے تو اس وقت اس کو دنیا اور دنیا کے اندر جو چیز موجود ہے ہر چیز سے ہاتھ اٹھانا ہے، اس کو لو لگانی ہے اپنے رب سے، اس کا ذکر کرنا ہے اپنے رب کا، تعلق جوڑنا ہے اپنے رب سے. اللہ اکبر کہنے کا، ہاتھ اٹھانے کا مقصد یہ ہے کہ بندہ کہتا ہے میں نے ہر چیز سے ہاتھ اٹھا لیا، اب میرے اور میرے رب کے درمیان کوئی چیز حائل نہیں، بس ایک میں ہوں اور میرا رب ہے. اس وقت بندہ کہتا ہے اللہ اکبر. اللہ بہت بڑا ہے. اب نماز پڑھ رہا ہے، اگر بیوی کا خیال آئے، اگر باپ کا خیال آئے، اگر ماں کا خیال آئے، اگر پیسے کا خیال آئے، دکان کا، مکان کا، کسی بھی چیز کا خیال آ جائے تو نماز مکمل نہیں ہوتی، نماز ادھوری رہ جاتی ہے. کیونکہ حضور فرماتے ہیں لا صلاۃ الا بحضور القلب، نماز تب تک مکمل نہیں ہوتی جب تک دل حاضر نہ ہو، دل نماز میں لگی نہ ہو. جو آپ پڑھ رہے ہیں وہ سمجھے بھی صحیح کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں. جب زبان سے کہتے ہیں اللہ اکبر تو تمہارا دل بھی یہ مانے کہ میرا رب سب سے بڑا ہے. وہ تکبیر صرف زبان سے نہ نکلے مگر تمہارا دل بھی تسلیم کرے کہ اللہ بہت بڑا ہے. پھر جب آپ سبحانک اللہ پڑھتے ہیں تو اس وقت یہ صرف زبانی الفاظ نہ ہو، نماز حضور قلب والی یہ ہوتی ہے کہ جب آپ سبحانک اللہم پڑھتے ہیں تو یہ دل بھی تصور کرے کہ میرا رب سب سے زیادہ پاک ہے، اے اللہ تو سب سے زیادہ پاکیزہ ہے،
اے میرے مولا میں تیری حمد گاتا ہوں، تیری ثنا بیان کرتا ہوں، وتبارک اسمک، اے میرے مولا تیرا نام بڑی برکتوں والا ہے، وتعالی جدک، تیری شان سب سے اعلی ہے، ولا الہ غیرک، تیرے بغیر کوئی بھی معبود نہیں، کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں۔ جب آپ یہ پڑھتے ہیں تو آپ کے دل میں بھی یہ معنی اور اس کا تصور ہونا چاہیے کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں۔ اس کو کہتے ہیں حضور قلب۔ اب جب نماز میں کھڑے ہو گئے تو ہر چیز سے ہاتھ اٹھانا ہے، ہر چیز سے دل کو خالی کرنا ہے۔ ایک آپ ہیں، ایک آپ کا رب ہے، اس کی حضوری میں کھڑے ہو گئے۔ جب ہاتھ اٹھا لیے، اللہ اکبر کہہ لیا، تو ہر چیز سے ہاتھ اٹھانا پڑے گا۔ لیکن یاد رکھیں یوسف گوٹ والو، ہر چیز سے ہاتھ اٹھاؤ لیکن محمد اور آل محمد سے ہاتھ نہیں اٹھانا، حضور سے ہاتھ نہیں اٹھانا، حضور کے گھرانے سے محبت والا ہاتھ نہیں اٹھانا۔ کسی چیز کا ذکر دل میں نہ آئے، زبان پر نہ آئے، مگر نماز کے اندر ذکر مصطفیٰ بھی ہو، ذکر اہل بیت بھی ہو، تب جا کر تمہاری نماز۔ ابھی دیکھیں نا، آپ نماز پڑھ رہے ہیں، آپ کے پیر صاحب آ جائیں، پیر سے محبت ہوتی ہے نہیں ہوتی؟ مرشد پیارا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ آپ کا مرشد آ جائے، آپ نماز میں کھڑے ہیں، آپ اس کو سلام کریں گے؟ بولو، دوران نماز اس کو سلام کریں گے؟ اگر سلام کیا تو نماز ٹوٹ جائے گی۔ آپ کا وڈیرا آ جائے، ایم پی آ جائے، ایم این اے آ جائے، صدر آ جائے، وزیر اعظم آ جائے، وزیر اعلیٰ آ جائے، آپ اس کو سلام کریں گے نماز میں؟ نہیں کریں گے۔ اگر کر بھی لیا تو نماز ٹوٹ جائے گی۔ لیکن دوستان محترم، آپ نماز پڑھ رہے ہیں، اللہ کے حضور میں کھڑے ہیں، اللہ کے بارگاہ میں، رب کے حضور میں سامنے کھڑے ہیں، لیکن نماز تمہاری تب تک مکمل نہیں ہوگی جب تک مدینے والے آقا پر سلام نہیں کرو گے۔ کیا کہو گے؟ السلام علیک ایہا النبی۔ اتحیات آتا ہے نہیں آتا؟ بولو، اتحیات میں پڑھتے ہیں نا، السلام علیک ایہا النبی، اے غیب کی خبریں بتانے والے، آپ پر میرا سلام ہو۔ اب بعض لوگ کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ نہ کہو، الصلات والسلام علیک یا رسول اللہ کہنا شرک ہے، حضور تو مدینے میں ہیں، آپ یہاں کراچی میں، یہاں سے سلام کیسے پڑھیں گے؟ یا نہ کہیں، السلام علی النبی کہیں، لیکن السلام علیک یا رسول اللہ مت کہیں۔ اب دیکھیں وہ باہر تو انکاری ہیں، لیکن جب نماز میں کھڑے ہوتے ہیں تو وہاں حضور کو مخاطب ہو کر کہتے ہیں السلام علیک ایہا النبی۔ اس کا عربی سے عربی میں ترجمہ کیا جائے تو ترجمہ یہ ہوگا، السلام علیک یا رسول اللہ۔ بھائی ہم تو نماز میں بھی یا رسول اللہ کہتے ہیں، علیک یا رسول اللہ کہتے ہیں، اور نماز سے سلام پھیر کر بھی یا رسول اللہ کہتے ہیں۔ اور کچھ لوگ ہیں جو نماز میں تو کہتے ہیں، اللہ کے سامنے تو حضور کو سلام کرتے ہیں، سلام پھیر کر پھر کہتے ہیں یا رسول اللہ کہنا شرک ہے۔ اب یہ تو ہوئی دگنی پالیسی، اللہ کے سامنے یتون ہاؤلائے بے وجہ و ہاؤلائے بے وجہ، ایک کے پاس آئے تو ایک منہ سے، دوسری جگہ جائیں تو دوسرے منہ سے، یہ منافق کی نشانی ہے۔ مومن جو یہاں ہے وہ وہاں ہے، جو وہاں ہے وہ یہاں ہے۔ مومن کا قول ایک جیسا ہوتا ہے، نفاق والے کے دو قول ہوتے ہیں۔ یہ مومن ہے جو نماز میں بھی کہتے ہیں السلام علیک ایہا النبی، سلام پھیر کر بھی کہتے ہیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول۔
جن گرامی پھر دیکھیں سلام بھی کر لیا حضور کو اور سلام کرنے کے بعد پھر اب یہ حکم ہے کہ صرف حضور کو یاد نہ کرو بلکہ حضور کے گھرانے کا بھی ذکر کرو. اب کیا بولو؟ اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ دوستان محترم تو یہ ذکر اہل بیت ہے. اہل بیت ذکر کہتے ہیں یاد کرنے کو, کسی کو یاد کرنا یہ ہے ذکر. میرے دوستو یہ جلسہ منا رہے ہیں ذکر اہل بیت کا, یہ اجتماعی ذکر ہے. اور جب نماز پڑھتے ہیں درود پڑھتے ہیں آل محمد پر تو یہ بھی ذکر اہل بیت ہے, وہ انفرادی ذکر ہے, یہ اجتماعی ذکر. ہم نبی کے گھرانے کا حضور کے اہل بیت کا انفرادی ذکر بھی کرتے ہیں, اجتماعی ذکر بھی کرتے ہیں, گھروں میں بھی ذکر کرتے ہیں, مسجدوں میں بھی ذکر اہل بیت کرتے ہیں, اپنی مجالس میں, خلوتوں میں اور جلوتوں میں, ہر جگہ ہم ذکر اہل بیت کیا کرتے ہیں. پھر اس ذکر کرنے سے ملتا کیا ہے؟ بولو اس ذکر اہل بیت سے ملتا کیا ہے؟ بندہ جس کو یاد کرتا ہے یاد کرتے کرتے اس کی محبت دل میں آ جاتی ہے. جی بولو اس کی محبت آ جاتی ہے. پھر اگر اہل بیت سے محبت پیدا ہو جائے تو المرء ما من احب, سنن ابو داؤد کی حدیث ہے, میرے آقا فرماتے ہیں جس کی جس سے محبت ہوگی قیامت والے دن اسی کے ساتھ ہوگی. کسی کی محبت دنیا داروں سے ہے, کسی کی محبت تاجروں سے ہے, وپاریوں سے ہے, کسی کی محبت دنیا کے مال و منصب اور اسباب سے ہے, لیکن ہماری محبت آل رسول سے ہے. اگر حضور کے اہل بیت سے محبت ہے تو دوستان محترم یہ خوشخبری ہے آپ کے لیے کہ جس سے آپ محبت رکھتے ہیں قیامت والے دن ان کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے. اور ذکر اہل بیت کا ہمیں حکم بھی دیا گیا ہے, ان کے ساتھ محبت رکھنے کا, ان کے ساتھ اچھائی کرنے کا اور ان کی محبت دلوں میں بسانے کا ہمیں حکم بھی دیا گیا ہے. حضور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت پہ یہ پابندی لگائی ہے, ان کو پابند بنایا ہے کہ جس طرح مجھ سے محبت رکھتے ہو اس طرح میرے اہل بیت سے بھی محبت رکھنا. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ دیکھیں کس طرح ہمیں حکم دیا گیا ہے, حضور نے کس طرح اپنی امت کو پر یہ حکم صادر فرمایا ہے کہ ان کے اہل بیت سے محبت رکھو. امام احمد بن حنبل اپنے مسند میں روایت لاتے ہیں, حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں, میرے آقا نے فرمایا انی تارکم فیکم خلیفتی, اے
میرے غلاموں اے مجھ پر کلمہ پڑھنے والو، میں تمہیں دو چیزیں اپنے پیچھے دو چیزیں دے کر جا رہا ہوں، اے مجھ سے محبت رکھنے والو، اے میرے غلاموں میں اپنے رب سے ملنے والا ہوں اور پیچھے تمہیں دو نعمتیں دے کر جا رہا ہوں، میرے دو خلیفے ہیں جو میں تمہیں بطور امانت دے کے جا رہا ہوں، اگر مجھ سے محبت ہے تو میری ان دونوں میں سوغاتوں اور میری ان دونوں تحفوں کے ساتھ تمہیں محبت رکھنی پڑے گی۔ وہ کیا دو چیزیں ہیں؟ میرے آقا فرماتے ہیں کتاب اللہ ہے عز و جل، حبل ممدود ما بین السماء والارض او ما بین السماء الى الارض۔ حضور فرماتے ہیں جو دو چیزیں تمہیں دے کر جا رہا ہوں، ایک اللہ کا کتاب قرآن مجید ہے یہ تمہیں دے کر جا رہا ہوں۔ یہ قرآن کیا ہے؟ یہ آسمانوں سے زمینوں پر اللہ کی لٹکائی ہوئی رسی ہے، یہ اللہ کا چھوڑا ہوا بھیجا ہوا، یہ اللہ تعالی جل شانوں نے تمہاری طرف یہ کتاب مبین بھیجا ہے، یہ اللہ کی رسی ہے، اس کا ایک سرا تمہارے ہاتھوں میں اور ایک سرا اللہ کی بارگاہ میں ہے۔ قابل توجہ ہے، جس طرح یہ چادر ہے، یہ چادر اوپر سے لٹکی ہے نیچے تک، حضور یہ مثال دیتے ہیں، یہ قرآن اسی رسی کے مانند ہے، اس کا ایک سرا اللہ کی بارگاہ میں ہے اور ایک سرا تمہارے پاس چھوڑا ہوا ہے۔ اب یہ میرا خلیفہ ہے، اللہ کا انعام ہے، اللہ کا کلام ہے اور تمہارے پاس یہ میری طرف سے تحفہ ہے، اگر مجھ سے محبت ہے تو میرے دیے ہوئے تحفے قرآن کو بھی چمٹ جانا، اس کو مضبوطی سے تھام لینا، قرآن کے ساتھ محبت رکھنا، قرآن کو پڑھنا، قرآن پر عمل کرنا، کیونکہ یہ میری سوغات تمہیں عطا کر دی گئی ہے۔ بھئی اللہ تحفو ڈنو، مدینے والے سائیں پنجی امت کے تحفو ڈنو، مدینے والے جو تحفو قبول آیا نہ ہے قبول، سندھی بھی سمجھو دایا نہ جی، سبحان اللہ، اساں اردو ڳالھائے دا ہوں، تہاں جے کے کراچی میں رہیا پیا تہاں بھی سندھی سکھو نا، اے ملک سندھ وا، سندھی آئیوں اساں، سائیں فرمائن تھا جے کو چالیہ دیاں، مدینے والے سائیں فرمائے ہو، میرے آقا نے فرمایا جو 40 دن جس قوم کے پاس رہتا ہے، جس قوم کا پانی پیتا ہے، وہ اس قوم میں شمار کیا جاتا ہے۔ ہنے 40 سالن کو 40 ڈیئن کے بجائے 40 سال تھی ویا ہن، اجا اب مہاجر تھا سڈایو، مہاجر نہ سڈایو، سندھی سڈایو، سمجھو دا، مدینے والے سائیں جو حکم آ سندھ میں رہو، سندھ جو کھاؤ، سندھ جو پیو تھا، تے سڈایو بھی پان کے سندھی، گالھائن بھی سندھی سکھو جی، جتھے ویندا دی فرمائش کدا سائیں اردو میں بات کرنا، با اردو بھی ٹٹری پھٹری گالھائندا ہوں، پر جکو پنجی بولی میں مزو ایندو سو بی بولی میں کتے ایندو جی، پوکیڈی مل اردو کیڑی مل سندھی موری کھچنی ٹھئی ویندی کھچنی، جو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، محبت سان پڑھو صلی اللہ علیہ یا، یار درود اڑو دا پڑھو جڑو ٹن ڈین جو بخار چڑھل ہو جے وا جی، صحت مند آئے ہو نا، اللہ زبان ڈی اتو نا، اونچی آواز سے پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم،
رسول اللہ سبحان اللہ. میرے آقا فرماتے ہیں کتاب اللہ عز و جل حبل ممدود ما بین السماء والارض. یہ اللہ کی کتاب, یہ قرآن مجید, یہ اللہ کی لٹکائی ہوئی رسی ہے جس کا ایک سرا بارگاہ الوہیت میں ہے اور دوسرا سرا کراچی کے لوگوں تمہارے پاس ہے. بس کو تھام لینا, اس کو پکڑ لینا, اس پہ مضبوطی کے ساتھ عمل کرنے والے بن جانا. یہ قرآن ہے جو تمہارے پاس میں چھوڑے جا رہا ہوں, اور دوسرا تحفہ جو میں اپنی امت میں چھوڑ کر جا رہا ہوں. آقا فرماتے ہیں وہ عطرتی اہل بیتی, اور میری عطرت, میرا گھرانہ, میرے اہل بیت, یہ تمہارے پاس چھوڑے جا رہا ہوں. اب یہ دونوں تحفے ہیں, تحائف نبوی ہیں, ایک قرآن اور دوسرا اہل بیت. میرے آقا فرماتے ہیں وإنهما لن يفترقا حتى يرضى علي الحوض. یہ دونوں آپس میں جدا نہیں ہوں گے, جہاں قرآن ہوگا وہاں اہل بیت ہوں گے, جہاں اہل بیت ہوں گے وہاں قرآن ہوگا. لن يفترقا حتى يرضى علي الحوض. یہ تب تک ساتھ رہیں گے یہاں تک قیامت قائم ہو جائے گی, اور یہ دونوں تحفے کٹھے کٹھے ساتھ ساتھ مجھے آ کر حوض کوثر پر ملیں گے. بھائی کراچی کے لوگوں ذرا غور سے سننا, جہاں قرآن ہوگا وہاں اہل بیت ہوں گے, جہاں اہل بیت ہوں گے وہاں قرآن ہوگا. اہل بیت کی علامت یہ ہے, جو سچا اہل بیت ہوگا اس کو میرے آقا کے قرآن سے محبت ہوگی, قرآن پر عمل پیرا ہوگا, قرآن کے احکام ماننے والا ہوگا, قرآن پر عمل کرنے والا ہوگا. اور اہل بیت جہاں ہوگا وہاں قرآن ہوگا, قرآن جہاں ہوگا وہاں اہل بیت. میرے آقا فرماتے ہیں یہ دونوں سوغاتیں ہیں جو تمہیں دے کر جا رہا ہوں. ارے دوستو اب بتاؤ, میرے نبی نے جو تحفے دیے وہ قبول ہیں یا نہیں؟ جن کو قبول ہیں, جن کو ایک قبول ہے وہ ایک ہاتھ کھڑا کرے, جس کو دونوں قبول ہیں وہ دونوں ہاتھ کھڑے کرے. جی کتنے تحفے قبول ہیں بولو؟ اب کچھ لوگ ہیں جو قرآن کو تو مانتے ہیں, قرآن کو پڑھتے ہیں, قرآن کی محبت کے دعوے دار ہیں, لیکن نبی کے گھرانے کی بات آئے تو ان کے منہ لٹک جاتے ہیں, وہ چہرہ ٹیڑھا ہو جاتا ہے ان کا. نبی کے اہل بیت کی بات ان کو پسند نہیں آتی, شان اہل بیت سنتے ہیں تو ان کے منہ اتر جاتے ہیں. تو یہ بھی مومن نہیں ہوئے, انہوں نے بھی حضور کے ایک تحفے کو تو پکڑا, دوسرے کو چھوڑ دیا, یہ ہدایت والے نہیں ہوئے. اور دوسرا ایک گروہ ہے جو حضور کے اہل بیت کی دامن تھامنے کی دعویٰ کرتے ہیں, کہتے ہیں ہم اہل بیت سے حبدار ہیں, اہل بیت سے محبت رکھنے والے ہیں, ہم علی کے عاشق ہیں, ہم علی کے حبدار ہیں, ہم شہدائے کربلا پہ جان دینے والے ہیں. وہ اہل بیت کی محبت کا دم بھرتے ہیں, لیکن قرآن کی بات آتی ہے تو کہتے ہیں یہ قرآن ادھورا ہے, دس پارے امام مہدی لائے گا, یہ قرآن ابھی مکمل نہیں ہے. قرآن کی بات آتی ہے اقیم الصلاۃ
وآتوا الزکاۃ، نماز قائم کرو، زکات ادا تو دو، تو نہ نماز پڑھتے ہیں نہ زکات دیتے ہیں نہ قرآن کی باتوں پر عمل کرتے ہیں۔ بولو، اہل بیت کو مانا لیکن قرآن کو چھوڑ دیا، یہ ہدایت والے ہو سکتے ہیں؟ بولو بولو، ڈرتے کیوں ہو؟ میں قرآن اور حدیث سے باہر تو نہیں جا رہا، میں اپنی باتوں پر نہیں بیان کر رہا۔ میرے آقا فرماتے ہیں لئی اس طرح کا، یہ آپس میں جدا نہیں ہوں گے، جن کو جن کے اہل بیت سے محبت ہوگی نا، اس کے پاس قرآن بھی ہوگا تو اہل بیت کی محبت بھی ہوگی۔ اب ایک گروہ ہوا جو قرآن کی محبت کی دعویٰ کرتے ہیں، اہل بیت سے محبت نہیں رکھتے، یہ بھی ہدایت والے نہیں۔ ایک دوسرا گروہ ہے جو اہل بیت سے محبت کی دعویٰ کرتا ہے، قرآن پر عمل پیرا نہیں ہوتا، قرآن کو نامکمل کہنے والا ہے، تو یہ بھی ہدایت والا نہیں۔ ہدایت والا وہ ہے جو ایک ہاتھ میں قرآن ہے اور دوسرے ہاتھ میں دامن اہل بیت۔ ہدایت والا وہ ہے جو اہل بیت کی محبت سینے میں ہے اور قرآن پر عمل پیرا ہے، یہی ہدایت والا ہے۔ اب آپ دنیا گھوم کر دیکھیں، وہ کون سا گروہ ہے، وہ کون سی جماعت ہے جو اہل بیت سے بھی محبت رکھتی ہے اور قرآن پر بھی عمل پیرا ہے؟ وہ آپ دیکھیں گے یہ اہل سنت کی جماعت ہے۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، سبحان اللہ۔ اب ایک روایت بیان کرنے لگا ہوں، میں آپ کی بھرپور توجہ چاہوں گا اور غور سے سننے کی حدیث ہے، یہ طبرانی کبیر میں روایت ہے اور اس حدیث کے راوی سیدنا علی شیر خدا۔ بولو، ایسی حدیث سناتا ہوں کہ ایمان والوں کے کلیجے ٹھنڈے ہو جائیں گے، مومنن جو دلیوں ٹھری پوندی، عاشقن جا سینہ ٹھری پوندا، منافقن جا سینہ بری پوندا۔ ہاں بدھندو بدھندو حدیث، پر پورے توجہ سا دھیان موڑے ہوجے، حدیث بدھندو ونجو، دل میں ویہاریندو ونجو۔ چو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، سبحان اللہ۔ حضرت علی روایت کرتے ہیں، دخلت علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی شکاتہ التی کبد فیہا۔ آپ فرماتے ہیں میں حضور کی بارگاہ میں آیا، حضور کی حویلی میں آیا، یہ وہ وقت تھا جب میرے آقا کی طبیعت ناساز تھی، اور یہ وہ وقت تھا جس کے چند دنوں بعد حضور اپنے رب سے جا ملے تھے۔ یہ وہی بیماری تھی جس کے اندر میرے آقا اپنے قبر انور کی طرف رخصت ہونے والے تھے۔ اس ناچاکائی والے دنوں میں ایک دن میں حضور کی بارگاہ میں آیا، کیا دیکھتا ہوں، فیضہ فاطمہ رضی اللہ عنہا اندر اسی، میرے آقا لیٹے ہوئے ہیں اور نبی کی بیٹی سیدہ طیبہ طاہرہ زکیہ فاطمہ الزہرا میرے آقا کے سرہانے سرہانے بیٹھی ہوئی۔ ذرا توجہ کریں، حضور لیٹے ہیں اور حضور کی لاڈلی بیٹی حضور کے سرہانے بیٹھی ہوئی۔
اللہ اللہ جب سیدہ فاطمہ الزہرا حضور کے سرانے بیٹھی ہیں فبکت حتی ارتفع صوتها سیدہ فاطمہ الزہرا رونے لگی اور رونے میں ہچکیاں بند گئیں حضور کے سامنے لاڈلی بیٹی رو رہی ہے میرے آقا دیکھ رہے ہیں فرفع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طرفہ الیہا جب سیدہ رو رہی تھی تو حضور نے چشمان مقدس اٹھا کر آنکھیں اٹھا کر اپنی بیٹی کو دیکھا حضور نے سیدہ فاطمہ کو دیکھا اور فقال حبیبتی فاطمہ تو ملذی یبکی کا اے میری لاڈلی پیاری بیٹی فاطمہ تجھے کس چیز نے رلایا ہے کیوں رو رہی ہے اے میری بیٹی تیرے رونے کی وجہ کیا ہے ذرا مجھے بتا تو سہی تیرا باپ تیرا رونا دیکھ نہیں سکتا مجھے بتا میری بیٹی تیرے رونے کا سبب کیا اب دیکھیں یہ حضور کا گھریلو ماحول ہے حضور ہے یا سیدہ فاطمہ ہے یا مولا علی ہے اور گھر کے اندر جو بیت رہا ہے اور جو آپس میں گفتگو ہو رہی ہے وہ حضرت علی بیان فرماتے ہیں سیدہ رو رہی ہے حضور پوچھتے ہیں ملذی یبکی کا اے میری بیٹی تیری رونے کی وجہ کیا ہے مجھے بتا میں تو رونے والوں کو ہنسانے والا ہوں میں تو ہر ایک کا غم مٹانے والا ہوں میرے در پہ رونے والے رونتے آتے ہیں اور ہنستے جاتے ہیں میں تو ہر ایک کا دکھ مٹانے والا ہوں وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا مراد غریبوں کی بر لانے والا وہ نبیوں میں رحمت سبحان اللہ آج بھی کوئی امتی بھلے کراچی میں بیٹھا ہے جب وہ حضور کو پکارتا ہے آنکھوں میں آنسو لاتا ہے اور یا رسول اللہ کہتا ہے تو اس کے منہ سے نکلے الفاظ میرے آقا گنبد خضرہ میں سن لیتے ہیں نہ صرف سنتے ہیں لیکن النبی یجیب من نادا نبی کی یہ شان ہے جو پکارتا ہے جو بلاتا ہے میرے آقا اس کو لبیک کہتے ہیں اور اس کی فریاد رسی بھی کرتے ہیں پھر آؤ مل کر کہیں للہ کرو مجھ پر الطاف کریمانہ للہ کرو مجھ پر الطاف کریمانہ لایا ہوں تیرے در پر یہ حال فقیرانہ لایا ہوں تیرے در پر فقیرانہ اس نفس نکمے نے برباد کیا مجھ کو اس نفس نکمے نے برباد کیا مجھ کو آزاد کرو آقا اسیرانہ للہ کرو مجھ پر
طواف کریمانا لایا ہوں تیرے در پر یا رسول اللہ لایا ہوں تیرے در پر یہ حال فقیرانا پڑھیے صلی اللہ علیہ یا محبت سے مل کر پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سبحان اللہ وہ جو ساری دنیا کے روتوں کو ہنسانے والے ہیں آج ان کی اپنی لخت جگر فاطمہ بدعت منی میرے آقا فرماتے ہیں فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے فاطمہ میرے جسم کا حصہ ہے آج وہ لاڈلی بیٹی حضور کے دربار میں رو رہی ہے میرے آقا نے فرمایا یا حبیبت حبیبتی فاطمت ملذی یبکی کا اے میری لاڈلی اے میری پیاری بیٹی فاطمہ کس چیز نے تجھے رلا دیا عرض کرنے لگی فقالت اخشیت بعدک یا رسول اللہ میں ڈرتی ہوں آپ کے بعد آپ کے ہجر میں آپ کی جدائی میں آپ کے بعد جو مجھ پر بیتے گی میں اس لیے رو رہی ہوں آپ کے بچھوڑے آپ کی جدائی میں میں رو رہی ہوں میرے آقا نے فرمایا یا حبیبتی اما علمت ان اللہ عز و جل اطلع الی الارض اطلاعتا فاختار منها اباک فبعثه برسالتی قابل توجہ بات ہے اب حضور اپنی رونے والی بیٹی سے جو گفتگو کر رہے ہیں اور ان کو رونے سے بہلا رہے ہیں اور ان کو رونے سے روکنے کے لیے حضور نے جو باتیں فرمائی ہیں وہ سنو اور سننے والی میرے آقا فرماتے ہیں اے میری پیاری بیٹی رو مت اب میں تمہیں بتاتا ہوں کہ تیری شان کیا ہے میری شان کیا ہے تیرے گھر والے علی کی شان کیا ہے تیرے گھرانے کی شان کیا ہے او میری بیٹی آج میری زبان سے سن لے میں تمہیں بتاتا ہوں کہ تیرا شان کیا ہے تیرے بچوں کا شان کیا ہے میرے آقا فرماتے ہیں اے میری بیٹی سن لے اللہ نے دھرتی پر نظر کی اور اچھی طرح نظر پھرائی فاختار منہا ابا کے تو پوری زمین میں جتنی بھی مخلوقات تھی جتنے بھی انسان تھے جنات تھے ملائکہ تھے 18,000 مخلوقات تھی ان سب میں سے فاختار منہا ابا کے ان سب میں سے اللہ نے تیرے بابا جان کو چن لیا اے میری بیٹی پورے کرے ارض میں جو تیرا باپ ہے وہ اللہ کا سب سے زیادہ چنا ہوا محبوب اللہ کا مقرب اللہ کی بارگاہ میں سب سے بڑھ کر عزت والا شان والا ہے تو تیرا ابا محمد مصطفیٰ ہے فاختار منہا ابا کے فبعثہ برسالتی اللہ نے تیرے باپ کو چن لیا پھر اس کو اپنا رسول بنا لیا اے میری بیٹی
تیرا باپ وہ باپ ہے جو اللہ کا چنا ہوا ہے، تیرے باپ جیسا کسی کا باپ نہیں۔ سمت سلا الارض اطلاعتن فختار منہا بال کے، اے میری بیٹی۔ پھر اللہ نے دوسری مرتبہ دھرتی پر نظر کی تو اللہ کو میرے بعد جو سب سے زیادہ پیارا لگا، جو سب سے زیادہ اللہ کو پسند آیا، اس کو اللہ نے چنا۔ وہ کون تھا؟ وہ تیرا گھر والا علی تھا۔ پہلے رب نے مجھے چنا، پھر اے فاطمہ اللہ نے تیرے گھر والے کو چنا۔ وأوحى إلي أن أنكحك إياه، پھر اللہ نے مجھ پر وحی کی کہ تیرا نکاح میں علی سے کروں۔ اے فاطمہ، کسی کا نکاح اس کا باپ کرتا ہے، کسی کا دادا کرتا ہے، کسی کا تایا چاچا کرتا ہے، لیکن تیرا نکاح علی سے جو ہوا وہ میرے رب کی مرضی سے ہوا، اللہ کے حکم سے۔ سبحان اللہ۔ یا فاطمت و نحن اہل بیت قد آتان اللہ سبع خصال لم تؤت لأحد قبلنا ولا تؤت احدا بعدنا۔ اے فاطمہ، روتی کیوں ہے؟ اب سن لے، اور میں اور تیرا گھر والا علی، ہم اہل بیت، ہمارا گھرانہ، ہمیں رب ذوالجلال نے سات ایسی نعمتیں دی ہیں جو ہمارے گھرانے سے نہ پہلے کسی کو ملی، نہ قیامت تک بعد میں کسی کو ملنے والی ہیں۔ اے فاطمہ، یہ سات ایسی چیزیں ہیں، ایسے اعزازات ہیں جو نہ پہلے کسی کو ملے، نہ بعد میں کسی کو ملیں گے۔ یہ ملے ہیں تو ہمارے گھرانے کو ملے، تو معلوم ہوا یہ حضور کا گھرانہ پوری کائنات کے اندر بے مثل اور بے مثال۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، سبحان اللہ۔ میرے آقا فرماتے ہیں، اب سنو، رونے سے خاموش ہو جاؤ فاطمہ، اب تمہیں سات چیزیں ایسی بتانے والا ہوں جو نہ اگلوں کو ملی، نہ پچھلوں کو ملنے والی ہیں، جو ہمارے گھرانے کو رب ذوالجلال نے عطا کر۔ سبحان اللہ۔ حضور فرماتے ہیں، انا خاتم النبیین، اے فاطمہ، مجھے اللہ نے سب نبیوں کا خاتم بنایا ہے، سب سے آخر آنے والا نبی میں ہوں، لا نبی بعدی، میرے بعد قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں، سب رسولوں کا خاتم میں ہوں، عاقب میں ہوں، حاشر میں ہوں۔ اے فاطمہ، سب نبیوں سے واکرم النبیین اللہ، سب نبیوں میں سب سے بڑھ کر عزت والا اللہ کے حضور میں سب سے زیادہ شان والا ہوں، تو میں محمد مصطفیٰ ہوں۔ سارے نبی نے میرے نبی تو تھلے تھلے میرے نبی دیاں شانا بلے بلے، میرے نبی دیاں شانا، آنکھو میرے نبی دیاں، رب سونے کائنات بنائی یار دی خاطر ساری
بزم سجائیے رب نے دکھائیاں شانہ یار دیا رب نے دکھائیاں شانہ یار دیا سنے من مولے من ٹار دیا سارے نبی نے میرے نبی تو تھلے تھلے وہ میرے نبی دیا آخو میرے نبی دیا سبحان اللہ میرے آقا فرماتے ہیں واکرم النبیین علی اللہ واحب المخلوقین الا اللہ وانا ابوک اے فاطمہ پوری مخلوقات کے اندر اللہ کی بارگاہ میں اگر سب سے کوئی پیارا ہے تو وہ میں محمد مصطفیٰ ہوں جو تیرا باپ ہوں اے فاطمہ تیرا ابا خاتم النبیین بھی ہے اکرم النبیین بھی ہے واحب المخلوقین بھی ہے ساری کائنات میں سب سے بڑھ کر عزت اور شان والا ہے تو تیرا ابا جان وسیع خیر الاوصیاء اور اے فاطمہ میرا وسیع میرا وسیع میرا وسیع سب وسیعوں سے زیادہ بڑھ کر شان والا ہے واحبہم الی اللہ وہو بعلک اے فاطمہ وہ میرا وسیع جو اللہ کے پاس میرے بعد سب سے زیادہ پیارا ہے وہ میرا وسیع تیرا شوہر ہے تیرا گھر والا ہے وہ میرا برادر ہے وہ علی حیدر ہے سبحان اللہ اے فاطمہ تیرا باپ نبیوں کا سردار ہے تیرا شوہر ولیوں کا تاجدار ہے شہیدنا خیر الشہداء واحبہم الی اللہ وہو امک حمزۃ بن عبد المطلب اے فاطمہ تیرے چچا جان جو شہید ہیں سب سے زیادہ شان والے شہید ہیں وہ میرے چچا حضرت سیدنا حمزہ ہیں وہ جو شہیدوں کے سردار اے فاطمہ وہ جو شہیدوں کے سردار ہیں وہ ام بعل کے وہ تیرے گھر والے کا بھی چچا ہے وہ شہیدوں کا تاجدار ہے وہ منا ملہ جناحان اخدران یطیر مع الملائکۃ فی الجنت ہے سشا اے فاطمہ اور ہمارے گھرانے سے ایک ایسا بھی شہید ہے جو سبز پرندوں کی شکل میں جنت میں فرشتوں کے ساتھ اڑ رہا ہے وہ جعفر طیار ہے اے فاطمہ وہ تیرے شوہر کا بھائی ہے میرے بھائی کا بیٹا ہے میرے چچا کا بیٹا ہے یعنی چچا زاد میرا بھائی ہے وہ جعفر طیار وہ بھی تیرا ہی رشتے دار وہ بھی ہمارے ہی گھرانے سے ہے جو آج بھی جنت میں فرشتوں کے ساتھ اڑ رہا ہے فاطمہ تو روتی کیوں ہے تیرے رونے کی کیا وجہ ہے وہ منا سبتا ہاتھ امت وہ ماں ابنا کل حسن والحسین اے فاطمہ اس امت کے جو سبط رسول ہیں رسول کے پاکیزہ بیٹے حضور کے گھرانے والے جو دو بیٹے ہیں وہ تیرے بیٹے ہیں جو جنت کے جوانوں کے سردار ہوں گے
اے فاطمہ تیرا بیٹا حسن تیرا بیٹا حسین یہ جنت کے جوانوں کا سردار ہے. اے فاطمہ روتی کیوں ہے ذرا دیکھ تو صحیح تیرا گھرانہ تیرے اہل بیت کتنے اعلی شان والے ہیں کتنے بالا مقام والے. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سبحان اللہ. میرے دوستو آقا اے تو جہاں فرماتے ہیں اے فاطمہ روتی کیوں ہے تیرے دونوں بیٹے جنت کے جوانوں کے سردار ہوں گے. وابوہما والذی باثنی بالحق خیر منہما اور تیرے بیٹوں کا جو باپ ہے یعنی تیرا شوہر علی مجھے اس رب کی قسم ہے جس نے مجھے حق کے ساتھ نبی بنا کر بھیجا ہے میں قسم کھا کے کہتا ہوں تیرا شوہر تیرے بیٹوں سے زیادہ عزت اور عظمت اور شان والا ہے. تیرا شوہر علی یہ ولیوں کا سردار ہے. عشق مجانچو علی علی او سائیں کندو سب بھلی بھلی عشق مجانچو علی علی عشق مجانچو علی اسانجو مولا آہے علی اسانجو مولا آہے سانگ کندو رب سولا آہے علی بنا نہ گلی گلی علی جے کہ علی جا منجن وارا ہو سے چو گرجی چو تے خدا دی رحمت وسیو عشق مجا چو علی علی او سائیں کندو سب بھلی بھلی عشق مجانچو علی علی حسن حسین جو بابو آئے مولد جہیں جو کابو آئے حسن حسین جو بابو آئے مولد جہیں جو کابو آئے کو وارث آئے ولی ولی وارث عشق مجانچو علی علی محبت مانچو سائیں کندو سب بھلی بھلی عشق مجانچو او شیر خدا جو جے کو شان نہ جانے دوزخ دے اوہ جلدی پلانے مرندو منافق رلی رلی ہاں جے گولی ہے جو دشمن آنا ہتے بخوار ہتے بخوار ہاں مانو ویندو آ بسترو ہیٹھوں مانو متھوں دعا پر علی جو دشمن پان ہیٹھوں بسترو متھوں توب متھوں کتنی بھی متھوں او مرندو منافق رلی رلی عشق مجانچو علی علی عشق مجانچو او سائیں کندو سب بھلی بھلی عشق مجانچو او شیر خدا جو شان نرالو اوندائن جو آہے اجالو اوندائن جو آہے اجالو علی بنا نہ گلی گلی علی بنا نہ گلی گلی عشق مجانچو
او مٹھا جے کی جنت میں ویندا انہاں جا دفتر ٹھندا وہ دفتر سونے علی دے ہتھ میں ہوندو جن کے علی سرٹیفکیٹ ڈیندو وہی پولیس رات ٹرپی پار پہنچندو جن تے علی راضی ہوندو وہ جنت جو کھاتے دار ہوندو جن تے علی ڈمریلا جے کو علی جو دشمنا یو پولیس رات ٹرپی نہ سگندو دوزخ دے کھڈ میں کری پوندو جنت جو حقدار تا علی جو حبدار عشق میں جانچو علی علی یا فاطمت والذی باسنی بالحق انہ منہما مہدی ہاذہ الامت اے فاطمہ روتی کیوں ہے اس امت کا مہدی جو ہوگا تیری ہی نسل میں سے حسنین کی ذریت میں سے تیری ہی بیٹوں میں سے وہ مہدی پیدا ہوگا جو اس پوری امت کو سنبھالا دے گا اور امت کو عدل اور انصاف سے بھر دے گا وہ مہدی آخر الزمان وہ بھی تیرے ہی نسل میں سے ہوگا سبحان اللہ حضور کی گفتگو چل رہی ہے اپنی بیٹی کے ساتھ جی آپ فرماتے ہیں بیٹی رو نہیں تمہیں یہ بتاتا ہوں خوشخبری کہ جو مہدی آخر الزمان ہوگا وہ مہدی بھی تیرا ہی بیٹا ہوگا تیرے ہی نسل سے ہوگا وہ کیا ہوگا اذا سارت دنیا ہر جن و مر جا اے فاطمہ جب ساری ظلم کے ساتھ بھر جائے گی ساری دنیا قتل اور خون ریزی کے ساتھ بھر جائے گی جب دہشتیں پھیل جائیں گی کوئی داعش کی صورت میں کوئی طالبان کی صورت میں کوئی قاعدہ کی صورت میں جب خون بہانے والے پیدا ہوں گے جب ہر طرف خون خرابہ ہوگا جب مساجد کے اندر جب امام بارگاہوں میں لوگوں کو بے گناہ قتل کر دیا جائے گا اے میری بیٹی فاطمہ جب دنیا قتل ریزی سے خون ریزی سے بھر جائے گی وَتَظَاهَرَتِ الْفِتَنُ فِتْنِ کھلم کھلا ظاہر ہو جائیں گے ہر جگہ جھگڑے جھگڑے لڑائیاں تھوڑی تھوڑی بات پہ گھر میں جھگڑا بھائیوں کا جھگڑا اڑوس پڑوس کا جھگڑا قوموں کے تکرار ملکوں کے جھگڑے ملکوں پر سرحدوں پر فوجیں تحرک میں آتی ہوں گی لڑائیاں پھیل جائیں گی فتنے بڑھ جائیں گے اے فاطمہ وتقطعت السبل جب راستے کاٹ دیے جائیں گے راستوں پر لٹیرے بیٹھ جائیں گے راستوں سے آدمی سلامت کے ساتھ اپنی منزل پر نہ پہنچ پائے گا وَأَغَارْ بَعْدُهُمْ عَلَىٰ بَعْدٍ جب لوگ ایک دوسرے میں غیرت کے نام پر قتل کرنے لگیں گے لڑائیاں جھگڑے عام ہو جائیں گے فلا کبیر یرحم صغیرا جب بڑی عمر والے چھوٹوں پر رحم نہیں کریں گے اب دیکھیں یہ علامتیں نظر آ رہی ہیں یا نہیں بولو یہ جو حضور فرما رہے ہیں نا لوگ کہتے ہیں نبی کو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں تھا ارے یہ تو دیکھو جو آج پاکستان میں ہو رہا ہے حضور 1500 سال پہلے بتا گئے ہیں کہ یہ کچھ بھی میری امت میں ہونے والے ہیں آپ فرماتے ہیں تظاہرت الفتن فتنے ظاہر ہو جائیں گے وتقطعت سبل راستوں کے ساتھ سلامتی میں آدمی کوئی منزل پر نہیں پہنچ پائے گا اور لوگ غیرت کے نام پر ایک دوسرے کو قتل کرنے لگیں گے فلا کبیر یرحم صغیرا بڑی عمر والے چھوٹوں پر رحم نہیں کریں گے ولا صغیر یوکر کبیرا
اور چھوٹی عمر والے بڑوں کی عزت نہیں کریں گے، احترام نہیں کریں گے۔ بیٹا اپنے باپ کی عزت نہیں کرے گا، اپنے دادا کی عزت نہیں کرے گا۔ کوئی بوڑھا بڑی عمر والا آتا ہے، اس کی کوئی عزت نہیں کرے گا۔ یہ قیامت کی علامتیں ہوں گی۔ اے فاطمہ، ایسا دور میری امت میں آئے گا کہ بڑے چھوٹوں پر رحم نہیں کریں گے، چھوٹے بڑوں کی عزت نہیں کریں گے۔ اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ ایسا دور میری امت میں آئے گا کہ کلام ہم کا کلام دنیا، جب لوگ بیٹھیں گے تو گفتگو دنیا کے بارے میں ہوگی، بس وہ بات ہی پیسے کی کریں گے۔ بھائی کتنا کمایا، دکان میں کتنا نفع ہوا، مکان کتنے خریدے، پلاٹ کتنے خریدے۔ مسجدوں میں بیٹھیں گے تو بھی دنیا کی باتیں، گھروں میں بیٹھیں گے دنیا کی باتیں، ہوٹلوں میں بیٹھیں گے دنیا کمانے کی باتیں ہوں گی۔ اللہ بھول جائیں گے اور دین بھول جائیں گے۔ ایسا وقت میری امت میں آئے گا کہ کلام ہم کا کلام دنیا، ان کی باتیں چاروں پہر دنیا کے بارے میں ہوں گی۔ وہ قبلت ہم نسا ہم، ان کے قبلے ان کی بیویاں بن جائیں گی۔ جس طرح قبلے کے گرد آدمی طواف کرتا ہے نا، اس طرح آدمی اپنی بیویوں کے گرد پھریں گے، جیسے بیوی کہے گی ویسے کرے گا۔ سچ بتاؤ یوسف گوٹ والو، یہ دور آ گیا ہے کہ نہیں آیا؟ میرے آقا فرماتے ہیں کہ اپنے باپ پر بیٹے کو ترجیح دے گا، اپنی ماں پر اپنی بیٹی کو ترجیح دے گا۔ مثلاً ایک بات باپ کہتا ہے، دوسری بات بیٹا کہتا ہے، تو باپ کو دھتکار دے گا، بیٹے کا کہنا مانے گا۔ ایک بات ماں کہتی ہے، ایک بات بیوی کہتی ہے، تو ماں کو چھوڑ دے گا، بیوی کی بات مانے گا۔ بولو یہ دور آ چکا ہے یا نہیں آیا؟ اب بولتے کیوں نہیں؟ یہ دور آیا ہے یا نہیں آیا؟ میرے آقا فرماتے ہیں گانے والیاں عام ہو جائیں گی، گانے والی عورتیں ہوں گی، شراب عام ہو جائے گا، رقص و سرود کی محفلیں عام ہو جائیں گی۔ ایسا دور میری امت پر آنے والا ہے کہ وہ مسجدیں ان کی بڑی سجی دجی ہوں گی، مسجدیں ان کی بڑی ڈیکور بنی ہوں گی، ان پہ شیشے ماریں گے، رنگ کریں گے، اس کو بتیاں اور بجلیاں اور کانوس اور فانوس اور کندیل اور قالین لگائیں گے، مگر مسجدیں جماعت سے خالی ہوں گی، مسجدوں میں لوگ کم کم آئیں گے، اور ان کے گھر آباد ہوں گے، ان کے وڈیروں کی اوتاکیں آباد ہوں گی، ان کے ہوٹل آباد ہوں گے، وہ اپنی نادی میں، اپنے عام کچہریوں والے وہ کمیونٹی سینٹروں میں بیٹھیں گے، لیکن مسجدوں میں نہیں جائیں گے۔ بولو یہ دن آ گئے ہیں یا نہیں آئے؟ میرے آقا فرماتے ہیں زنا عام ہو جائے گی، زنا کثرت سے ہو جائے گی، شراب نوشی عام ہو جائے گی۔ ایسا دور میری امت میں آئے گا۔ میرے آقا فرماتے ہیں فیبعث اللہ عز و جل عند ذلک منہما من یفتح حصون الدلال۔ میرے آقا فرماتے ہیں جب ایسا دور آ جائے گا تو تیرے بیٹوں میں سے، اے فاطمہ، تیرے بیٹے حسن اور حسین، ان کی اولاد میں سے اللہ تعالیٰ ایک بیٹا پیدا کرے گا جس کا نام محمد ہوگا۔ جس کا نام بولو کیا ہوگا؟ اس کے ماں کا نام آمنہ ہوگا، اس کے باپ کا نام عبداللہ ہوگا، اس کا اپنا نام محمد ہوگا، اس کا لقب مہدی ہوگا۔ وہ مہدی آئیں گے، وہ کفر اور گمراہی کے قلعے توڑ ڈالیں گے، فتنوں کا قلعہ کما کر دیں گے۔ دنیا کے اندر جو فسق اور فجور کی آگ بھڑک رہی ہوگی، اس آگ کو میرا بیٹا مہدی بجھا دے گا۔ مہدی جب آئے گا، میرے آقا فرماتے ہیں اس وقت یہ ہوگا وہ قلوباً غلفا، جو قلوب، جو دلیں مہر لگی ہوئی ہیں، جو دلیں قرآن سنتی ہیں لیکن عمل نہیں کرتی، جن دلوں پر غلاف پڑے ہوئے ہیں، پردے پڑے ہوئے ہیں، جو دلیں اللہ کے گھر کی طرف نہیں جاتی، جو دلیں قرآن سن کر بھی آنکھوں میں آنسو نہیں آتے، وہ لوگ جو دین سے دور ہو چکے ہوں گے، جب
جب میرا بیٹا مہدی آئے گا تو ان دلوں کو اللہ کی راہ میں پھرا دے گا. پھر ایسا وقت آئے گا ویقوم بالدین آخر الزمان کما کنت بھی فی اول الزمان, جس طرح پہلے زمانے میں میں نے دین کو زندہ کیا تھا اس طرح پچھلے زمانے میں میرا بیٹا مہدی آ کر میرے دین کو زندہ کر دے گا. بولو اب امام مہدی کے آنے میں دیر نہیں, کیونکہ علامتیں ساری ظاہر ہو چکی ہیں, علامتیں ظاہر ہو چکی ہیں. اب مہدی آخر الزمان کے ظہور کا وقت قریب آن پہنچا ہے. میں آپ کو ایک عجیب بات بتاتا ہوں, کچھ سال ہوئے میں ترکی گیا, ترکی ملک میں گیا تو وہاں پر حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ, آپ نے سنا ہے مولانا رومی جس کی مثنوی مشہور ہے, حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ ان کی مزار پر میری حاضری ہوئی. پھر اس کے قریب ہی ان کے مرشد ہیں حضرت شاہ شمس تبریز رحمت اللہ علیہ, حضرت شمس تبریز رحمت اللہ علیہ کی مزار پر بھی میری حاضری ہوئی. ہم 15-20 آدمی تھے تو وہاں پر ایک مجذوب پھر رہا تھا, مجذوب مجذوب سمجھتے ہیں نا, وہ مست فقیر, اللہ لوک فقیر مست بیٹھا تھا. جب ہم آئے حضرت شمس تبریز رحمت اللہ علیہ کی مزار پہ سلامی دی اور دعا کی, پھر جب ہم باہر نکلے تو میں ان لوگوں کے ساتھ کٹھے تھا تو وہ مست فقیر آیا اور آ کے ان سارے لوگوں میں سے مجھے اس نے پکڑا, میرے ہاتھ میں ہاتھ پکڑا اور زبردستی مجھے کھینچ کے ادھر لے جانے لگا. میں نے کہا پتہ نہیں کیا مست فقیر مجھے کہاں لے کے جا رہا ہے. تھوڑی دیر کے لیے میں سہم گیا کہ پتہ نہیں مست کیا کہنا چاہتا ہے, کدھر مجھے لے جانا چاہتا ہے. تو وہ مجھے پکڑ کے لوگوں سے علیحدہ لے گیا ایک کونے میں لے کر اور میرے کان میں کہنے لگا کہ تو کرم اللہ ہے. اب خدا کی عزت کی قسم میں نے اسے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا, نہ میں اسے جانتا تھا کہ وہ کون ہے, کہاں کا رہنے والا ہے. میں تو ایک مسافر آدمی ترکی زبان میں نہیں جانتا تھا, لیکن اسے مجھے میرا نام کہہ کر پکارا تو کرم اللہ. میں نے کہا ہاں کرم اللہ ہوں. بولا کہ جب پاکستان واپس جاؤ تو پاکستان کے لوگوں کو میرا سلام کہنا اور میرا ایک پیغام ہے وہ لے کر جانا. میں نے کہا بتاؤ کیا پیغام ہے. بولا کہ وہاں جا کر لوگوں کو بتانا کہ امام مہدی اب جلد ظاہر ہونے والے ہیں. میں نے کہا فقیر تجھے کیسے پتا لگا, کس طرح تو کہتا ہے. بولا کہ یہ تو راز کی باتیں ہیں, لیکن تو میرا یہ پیغام لوگوں کو پہنچانا کہ امام مہدی پیدا ہو چکے ہیں, اب ان کا ظہور ہونے والا ہے. تو یہ اس مست کی بات تھی. میرے آقا فرماتے ہیں جب یہ علامتیں ظاہر ہوں گی تو پھر امام مہدی کا ظہور ہوگا, اور ظہور کہاں ہوگا, مسجد الحرام بیت اللہ شریف کے اندر کعبے کا طواف کر رہا ہوگا. اس وقت مکہ مکرمہ میں جو سب سے زیادہ عزت اور شان والا آدمی ہوگا وہ اس کے ہاتھ سے پکڑے گا اور کہے گا کہ تو مہدی ہے, تو کیوں منہ چھپائے پھر رہا ہے, تو مہدی آخر الزمان ہے, آؤ تم کھڑے ہو جاؤ, نماز تم نے پڑھانی ہے, ہم سارے تیرے مقتدی ہیں, تو ہمارا امام ہے. میرے آقا فرماتے ہیں اس وقت آسمان سے ایک بادل اترے گا, ایک بادل مسجد الحرام کے اوپر آ جائے گا, اس بادل میں آواز آئے گی ھذا مہدی خلیفۃ اللہ, یہ مہدی ہیں جو اللہ کے خلیفے ہیں, ان کا ظہور ہو چکا ہے, اے لوگوں ان کی بیعت کر لو, ان کے غلام بن جاؤ, یہی نجات کا راستہ ہے, یہی جنت میں پہنچانے کی بات. دوستان محترم میرے آقا فرماتے ہیں اے فاطمہ تو کیوں روتی ہے, وہ مہدی آخر الزمان جو دنیا کو ہدایت کی راہ پہ چلانے والا ہوگا وہ تیرا ہی بیٹا ہوگا. سبحان اللہ. میرے آقا فرماتے ہیں وَيَمْلَأُ الدُّنْيَا عَدْلًا كَمَا مُلِئَتْ جَوْرًا, اے فاطمہ
جس طرح یہ دنیا ظلم سے بھر چکی ہوگی میرا بیٹا تیرا بیٹا مہدی جب آئے گا تو اس ساری دنیا کو عدل اور انصاف کے ساتھ بھر دے گا. آج غریبوں کو عدل نہیں ملتی, آج غریب کورٹوں کے ٹھوکرے کھا رہے ہیں, دھکے کھا رہے ہیں, ان کی نسلیں مر جاتی ہیں لیکن فیصلہ نہیں آتا, سنوائیوں پہ سنوائیاں چلتی ہیں لیکن فیصلے نہیں ملتے. جب مہدی آئیں گے تو ہر مظلوم کو اس کا عدل مل جائے گا, ہر غریب امیر بن جائے گا, یہاں تک کہ زمین سونا نکلے گی, سونا باہر نکالے گی. اور میرے آقا فرماتے ہیں کہ جب مہدی آئیں گے تو اتنی خوشحالی ہوگی, ایک آدمی اپنی زکات کے پیسے نکال کر وہ مشرق سے نکلے گا مغرب تک چلا جائے گا, اس کو کوئی فقیر نہیں ملے گا جو زکات لے. وہ جس کو بولے گا بھائی میری زکات لو, ہر کوئی کہے گا بھائی میرے میں خود زکات دینے والا ہوں, میں خود امیر ہوں, میں زکات لینے والا نہیں, میں زکات دینے والا ہوں. غربت ختم ہو جائے گی, مسکینیاں مٹ جائیں گی, ہر آدمی خوشحال ہو جائے گا, غریبوں کے چولہے جلیں گے, مسکینوں کی داد رسی ہوگی, مظلوموں کی داد رسی ہوگی, ہر انسان خوشحال بن جائے گا. وہ مہدی آخر الزمان آئے گا, دنیا کو عدل اور انصاف کے ساتھ اور خوشحالی کے ساتھ بھر دے گا. میرے آقا فرماتے ہیں یا فاطمتو لا تحزنی ولا تبکی, اے میری بیٹی فاطمہ رو نہیں, غم زدہ مت ہو, فإن اللہ عز و جل ارحم بکا و ارعف علیک منی. اے فاطمہ کیوں روتی ہے, میرا رب مجھ سے زیادہ تجھ پر کرم کرنے والا اور تجھ پر شفقت کرنے والا ہے. اے فاطمہ میں تیرا باپ ہوں لیکن میں بھی اتنی شفقت نہیں دے پایا جتنی میرا رب تجھے شفقت اور محبت سے نوازے گا. اے فاطمہ کیوں روتی ہے, تیرا رب تجھ سے مجھ سے زیادہ مہربان ہے. اے فاطمہ رو نہیں, وذالک لمکانک من قلبی, تیرا یہ مکان اس لیے بڑا ہے میرے دل میں ہے. اے میری بیٹی میری دل تیرے ساتھ ہے, تو میری لاڈلی بیٹی ہے, میری پیاری بیٹی ہے, اس وجہ سے میرا رب بھی تجھ سے محبت کرنے والا ہے. اور سن, وَزَوَّجَكِ اللَّهِ وَاللَّهِ وَزَوَّجَكِ وَاللَّهِ زَوْجَكِ وَهُوَ أَشْرَفُ أَهْلَ بَيْتِكِ حَسَبًا وَأَكْرَمُهُمْ مَنْصَبًا. اے فاطمہ اللہ نے تیرا نکاح, جس شوہر کے ساتھ تیرا نکاح ہوا ہے وہ سب سے زیادہ عقل مند ہے, سب سے زیادہ مکان والا ہے, شرف والا ہے, عزت والا ہے, منصب والا ہے. اے فاطمہ تیرا شوہر علی ہے جو اللہ کا پیارا ہے اور ولیوں کا سردار ہے. اے فاطمہ سن لے, وقت سال تو ربی عز و جل ان تکونی اول من یلحقنی من اہل بیتی, میں نے رب سے دعا کی ہے کہ میرے گھرانے میں سب سے پہلے مزار میں تو آ کر مجھ سے ملے گی. اے فاطمہ میرے رب نے میری یہ دعا قبول کر لی ہے. تو حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رونے سے خاموش ہو گئی اور مسکرانے لگی, فرمانے لگی کہ میرے ابا جان اگر اتنی نعمتیں رب نے مجھ پر عنایت فرمائی ہیں تو میں اپنے رب سے راضی ہوں, راضی ہوں, میں آپ سے بھی راضی ہوں, اپنے رب سے بھی راضی ہوں. یہ اہل بیت کی شان ہے, یہ حضور کے گھرانے کی شان ہے. میرے دوستو میرے آقا فرماتے ہیں کہ اے فاطمہ تو سب سے پہلے قبر میں مجھ سے ملے گی. پھر حضرت علی فرماتے ہیں, قال علی رضی اللہ عنہ فلما قبض النبی صلی اللہ علیہ وسلم لم تبق فاطمہ رضی اللہ عنہا بعده الا 75 يوما حتى الحق الله عز وجل به صلى الله عليه وسلم. حضور کے پردہ
فرمانے سے صرف 75 دن گزرے تھے کہ سیدہ فاطمہ اپنے بابا جان سے جا کر ملی. سب سے پہلے حضور کے گھرانے سے جس کی رحلت ہوئی, جو دنیا سے پردہ پوش ہوئی, وہ سیدہ فاطمہ الزہرا تھی. میرے آقا فرماتے ہیں کہ اے فاطمہ, سب سے پہلے تو مجھ سے آ کر مزار میں ملے گی. وہ قول سچا ہوا. اور دنیا والوں, حضور نے بتایا, امت کو آگاہ کیا کہ حضور کے گھرانے کا, اہل بیت کا شان کیا ہے, مقام و منزلت کیا. صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اللہ. پھر جو حضور سے محبت رکھتا ہے اس کو قرآن سے بھی محبت رکھنی پڑے گی, اور حضور کے اہل بیت سے بھی محبت رکھنی پڑے گی. اگر ہدایت چاہتے ہو, اگر جنت چاہتے ہو, تو ان دونوں چیزوں کو تھامنا ہوگا. قرآن کو بھی عمل میں لانا ہوگا, اور اہل بیت کی محبت بھی رکھنے والی ہوگی. اب بولیں, قرآن فرماتا ہے وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. زنا کے قریب بھی مت جاؤ کہ زنا برا فعل ہے, بری راہ ہے. تم زنا سے بچنے والے بن جاؤ. اگر قرآن کو ماننے والے ہو تو برائیوں سے باز آ جاؤ. قرآن فرماتا ہے اقیم الصلاۃ, نماز قائم کرو. قرآن فرماتا ہے وآتوا الزکاۃ, زکات ادا کرنے والے بن جاؤ. قرآن فرماتا ہے ورکعوا مع الراکعین, رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کیا کرو, یعنی جماعت کے ساتھ نماز پڑھا کرو. جو قرآن سے محبت رکھنے والے ہیں, جو اہل بیت سے محبت رکھنے والے ہیں, وہ آج عہد کریں انشاءاللہ آج کے بعد نماز نہیں چھوڑیں گے. ہاتھ کھڑے کرو. نماز پڑھو گے؟ پڑھو گے؟ کتنے دن پڑھو گے؟ بولو جب تک زندگی ہے. اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین, نماز قائم کرو, مشرکین میں سے مت بنو. جو مشرک لوگ ہیں وہ نماز نہیں پڑھتے, جو مومن ہیں وہ نماز پڑھتے ہیں. بولو پڑھو گے نماز؟ اب یہ جو دن چل رہے ہیں محرم کے پہلے عشرے کے دن, اس میں نفلی روزہ رکھنا میرے نبی کی سنت ہے. خصوصاً 9ویں تاریخ اور 10ویں تاریخ کا روزہ رکھنا میرے نبی کی سنت ہے. میرے آقا فرماتے ہیں جو 10ویں محرم کا روزہ رکھتا ہے, امام بیہقی فضائل الاوقات کے اندر یہ روایت بیان کرتے ہیں, میرے آقا نے فرمایا جو بندہ 10ویں محرم کا روزہ رکھتا ہے اس کو 60 برس کی عبادت کا ثواب اللہ تعالیٰ اس کے دفتر میں لکھ دیتا ہے. وہ 60 برس ایسے کہ دن میں نفلی روزہ رکھے اور پوری رات جاگ جاگ کر عبادت کرتا رہے. ایسے 60 برس کی عبادت کا اجر اسے ملتا ہے جو صرف 10ویں محرم کا روزہ رکھتا ہے. اور میرے آقا فرماتے ہیں جو 10ویں محرم کا روزہ رکھتا ہے اس کو 1000 ملائکہ جتنا اجر و ثواب دیا جاتا ہے. جو محرم کے 10ویں کا روزہ رکھتا ہے اس کو 10000 شہیدوں جتنا اجر و ثواب عطا کر دیا جاتا ہے. جو 10ویں محرم کا روزہ رکھتا ہے میرے آقا فرماتے ہیں اس کو 1000 حج کا, 1000 عمرہ کا ثواب اس کے دفتر میں لکھ دیا جاتا ہے. اگر ایک روزہ رکھنے سے 1000 حجوں کا اور 1000 عمروں کا اجر ملے تو یہ کام کریں گے یا نہیں کریں گے؟ بولو کریں گے نہیں کریں گے؟ میرے آقا فرماتے ہیں جو محرم کی 10ویں کا روزہ رکھتا ہے, یہ 1 دن کا روزہ 1 سال کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. پورے گزشتہ برس میں جتنے بھی خطائیں اور گناہ ہوئے, اس روزے کی برکت سے اللہ تعالیٰ سارے سال کے گناہوں کو بخش دیتا ہے. اگر ایک روزے کے صلے میں سارے برس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے تو یہ سودا سستا ہے یا مہنگا ہے؟ بولو بولو, سودا مہنگا ہے یا سستا ہے؟
کروگے یہ رب سے سودا کروگے دسویں محرم کے دن جو یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرتا ہے جتنے یتیم کے بال اس کے ہاتھ کو لگتے ہیں ہر بال کے عوض جنت کا اس کا درجہ بلند کر دیا جاتا ہے ہر بال کے بدلے اللہ تعالیٰ اس کے 10 گناہ میٹ دیتا ہے 10 نیکیاں لکھتا ہے 10 اس کے درجے بلند کر دیتا ہے جو دسویں محرم پر قرآن کی تلاوت کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت لاتا ہے اور میرے آقا فرماتے ہیں من وسع علی عیالہ یوم عاشورا وسع اللہ علیہ سائر سنتہ جو دسویں محرم کے دن میں اپنے عیال پر کشادگی سے خرچہ کرتا ہے سحری افطاری کا انتظام کرتا ہے خیر خیرات کرتا ہے اللہ تعالیٰ پورا سال اس کے روزی میں برکتیں ہی برکتیں برکتیں ہی برکتیں برکتیں ہی برکتیں ڈال دیں کان کھول کے سنو اے لوگو جو کہتے ہو ہمیں روزی کی تنگی ہے ہم پریشان ہیں پوری نہیں ہوتی سن لو یہ نبوی نسخہ آزما لو دسویں محرم آنے والی ہے اس دن پہ دل کھول کر خرچہ کرنا خیرات کرنا عیسیٰ علیہ ثواب کرنا اس دن میں میرے دوستو سحری اور افطاری کا انتظام کرنا پورا سال اللہ تعالیٰ تمہارے روزی میں برکتیں ڈال دے گا اور میرے دوستو اچھے راہ پہ چلو گناہوں سے بچو نیکی کے راستے پہ چلو گے تمہاری دنیا بھی آباد تمہاری آخرت بھی آباد ہو جائے گی اللہ تعالیٰ میرا کہنا ہم سب کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وما علینا الا البلاغ